अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और वालदैन का साया आप पर कायम रहे। पाकिस्तान ताक क़यामत रहे। बड़ा ही दिल जो है ना वो अब तो साफ़ हो गया है कि खान साहब का मकसद कुछ और ही है। जो मुझे और आपको नज़र आ रहा है उससे बहुत आगे तक जाकर खान साहब खेल रहे हैं। इससे पहले कि चलें ज़रा पीटीआई के माफिया के बारे में बात करें, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें। चैनल सब्सक्राइब करने से ही आप ज़्यादा से ज़्यादा जो मैसेज है वो आगे तक जा सकता है। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप में जो ये मैसेज होता है ना जी, ये जो लिंक है इसको सेंड करना मत भूलें। पीटीआई इसी माफिया की तरह काम कर रही है जिसका इल्ज़ाम पनामा जजों ने नवाज शरीफ पर लगाया था। सलीम माफिया ऐसे ही काम करता है, जो भी ईमानदार आता है इसके मफाद के खिलाफ और इस पर हमलावर। ये उनका तरीकाकार है पुराना। काजी साहब एडहाक पर 4 जज ला रहे हैं, चूंकि वो ईमानदार जज नहीं है, इनके मफाद के खिलाफ अगर उनसे कोई फैसला हो गया तो पीटीआई ने इन जजों पर जाती हमले शुरू कर दिए हैं। इन जजों को गालियां निकाल रहे हैं, इनके खिलाफ जाती हमले कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर जो मुहिम जारी है वो आपको पता है पीटीआई का फेवरेट तरीन जो है वो काम है। इस मुहिम के दौरान इनकी फैमिली को भी लेके आ रहे हैं। इसी वजह से 2 जज की जानब से एडहाक जज बनने के हवाले से इनकार भी आ चुका है। साबिक जज जस्टिस मशीर आलम ने सुप्रीम कोर्ट का एडहाक जज बनने से माजरत कर ली है। मशीर आलम ने काजी फैसला को खत लिख कर माजरत की है। पीटीआई ने मशीर आलम पर इल्ज़ाम लगाया था वो मौलाना फजलरहमान की जमात को सपोर्ट करते हैं और इस किस्म के दूसरे भी काफ़ी इल्ज़ामात लगाए थे। इधर जस्टिस मकबूल बाकर के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि शायद वो भी माजरत कर लें और वो भी पीछे हट रहे हैं। अंदाज़ा कीजिए कि ये कैसे मैनेज करते हैं। अब हर किसी के पास अपनी फैमिली जो इज्जत है वो बड़ी प्यारी होती है और उस पर कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। जस्टिस तारक मसूद और जस्टिस मजहर आलम खील ने एडहाक जज बनने की हामी जो है वो भर ली है और काजी फैसला को आगाह भी कर दिया है कि हम लोग इसके लिए अवेलेबल है। ये दोनों जज बहुत बड़े सरप्राइज देंगे। सरदार तारक मसूद से पीटीआई डरती है क्योंकि उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स के हक में फैसला दिया था। 9 मई वाले को कैफरे किरदार पहुंचाने में कहा था कि इसको हर हाल में कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। मजहर आलम खील गालबन इमरान खान, कासम सूरी और अलवी पर आर्टिकल 6 लगाने का कह चुके हैं। बताया जा रहा है कि उन्होंने ही वो फैसला लिखा था जब इमरान खान ने गैर आइनी तौर पर असम्बली तोड़ी थी। देखें, अब रियासत के पास कौन सी सहूलतें नहीं हैं इस वक्त। ये जो काम करने जा रहे हैं या जो किया, मैं अपने पहले वीडियो भी बता चुका हूं कि जो मोहब्बत और जंग में सब जायज होता है। अगर आप मुल्क तबाह करने वाले जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फर्ज किया है वोट डाला होगा 2024 को, या जो उसके हक में आज जज वकीलों की तरह सामने खड़े हो गए आके, उनको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मुल्क के साथ जुल्म क्या क्या किए हैं। उनको पता है अगले 5 साल में पाकिस्तान ने कितने अरब डॉलर कर्जा वापस करना है। उनको पता है कि पाकिस्तान के पास तनख्वाहें देने के लिए, इन जजों की मराआत देने के लिए कितने पैसे हैं और कितने उधार लेने पड़ेंगे, कितने कर्ज लेने पड़ेंगे। और क्या ये सब कुछ इमरान खान आकर कर सकता है? अगर कर सकता है तो बता दें। अगर उसमें इतनी काबिलियत है जो आप फिर चाहते हैं कि 2016-17 की तरह कुछ भी करके ये हुकूमत ख़त्म कर दी जाए और मौजूदा आर्मी जो वज़ीर-ए-आज़म है उनको घर भेजकर इमरान खान को बिठा दिया जाए। उस वक्त तो कुछ सांसें ले रहा था पाकिस्तान। इमरान खान का तबाह किया हुआ पाकिस्तान पिछले 2-2.5 साल में अभी तक संभल नहीं रहा, लेकिन जिद लगी हुई है कि इमरान खान को लेके आना है और सारे सिस्टम का बेड़ा गर्क करना है। और दूसरा बड़ा जो गौर तलब है, मैं अक्सर कह रहा हूं, चाहे वो पाकिस्तान की फौज है, वो चाहे पाकिस्तान के अदारे हैं, चाहे वो पाकिस्तान की सूबाई हुकूमत है, चाहे वो पाकिस्तान की मरकजी हुकूमत है, खुदारा जाग जाए। अब नहीं जागे तो शायद दोबारा अब जागने का मौका ना मिला। डिजिटल मीडिया इतनी बड़ी बदमाशी है कि अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि कोई जज जो आप एडहाक पर लेकर आ रहे हैं, डिजिटल मीडिया में इतनी ताकत है कि वो भी भाग जाएंगे, वो भी अपनी फैमिलियों की इज्जतों की वजह से। और फिर इस वक्त जो बैठे हुए हैं, जो आपके डिजिटल मीडिया की कंपेन की वजह से शायद मुतासर हो गए कि काजी फैसला साहब जो है वो 3 साल के लिए एक्सटेंशन ले रहे हैं। इतनी तगड़ी डिजिटल पर कंपेन की गई कि वो भी दूसरी तरफ जाने पर मजबूर हो गए कि शायद सच्ची मुच्ची हुकूमत काजी साहब के साथ मिलकर कोई लॉ ला रही है, कोई नया आइन ला रही है, जिसके जरिए बहुत सारे जज जो हैं वो शायद
اینی مور نہ بن سکیں، جج نہ بن سکیں. تو یہ جو ڈیجیٹل ہے اس پہ خدا کے واسطے دھیان دے دیں، پسند ناپسند والے معاملات سے آگے نکلیں. اس پہ وہ لوگ رکھیں، وہ لوگ لے کر آئیں جو واقعی کام کرنے والے ہیں. پرانے واقف کار ہوں گے، پرانے واقف کار ہوتے ہیں، وہ کہاں لگا رہے ہیں، کہاں کھا رہے ہیں، کہاں پی رہے ہیں، کیا اگر ان کو لگایا تو احتیاط دیے ہیں، کیا اربوں روپے کا جو بجٹ ہے وہ لگنا چاہیے تاکہ اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. اور اگر آپ نہیں سمجھیں گے تو پھر دوبارہ سنبھلنے کا یا سمجھنے کا موقع نہیں ملنے والا. الیکشن کمیشن نے 71 اجلاس بلا لیا. اس اجلاس میں سپریم کورٹ کے محسوس نشستوں والے فیصلے پر رد عمل دیا جائے گا. الیکشن کمیشن قانونی نکات پر بحث کرے گا، ایک بھرپور عمل دے گا، یعنی کیونکہ ججوں نے الیکشن کمیشن کے کندھے پر رکھ کر فیصلہ دیا ہے اور الیکشن کمیشن نے پارٹی والے نشان فیصلے کی تشریح درست نہیں کی. بہرحال الیکشن کمیشن کا 18 جولائی کو ہونے والا اجلاس انتہائی اہم ہوگا. اس اجلاس کے بعد جو موقف آئے گا اس موقف پر حکومت اپنی نظر ثانی کی اپیل جو ہے وہ کرے گی. ٹھیک ہے جی، الیکشن کمیشن نے اپنا اجلاس بلا لیا ہے. الیکشن کمیشن بھی سپریم کورٹ کی طرح ایک آزاد ادارہ ہے، اور اگر سپریم کورٹ کی طرح آزاد ادارہ ہے وہ بھی اپنے جو فیصلے ہیں ان کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے. وہ بھی آگے جا کے اگلے مورچوں پہ لڑ سکتا ہے کہ ہمارا فیصلہ ہے، ہم نے فیصلہ کیا ہے. سپریم کورٹ کون ہوتی ہے؟ اور اسی کو دیکھ کر حکومت جو ہے وہ بھی اپنا اگلا لاحق عمل طے کرے گی. خواجہ آصف نے ایک بڑی سازش سے آغاز کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف اکتوبر نومبر کا انتظار کر رہے ہیں، اس کے بعد انہوں نے 8 فروری کے الیکشن پر اٹیک کرنا ہے. خواجہ صاحب نے یہ بات ججوں سے متعلق کہی ہے. اکتوبر میں قاضی فائز ریٹائر ہو رہے ہیں اور غالباً نومبر میں ڈی جی ISI جنرل ندیم بھی ریٹائر ہو جائیں گے. یعنی پی ٹی آئی عمرانی ججوں کے ساتھ مل کر کچھ بڑا پلان کر رہی ہے. حکومت کو اس کا پتہ ہے تو اس کو ناکام بنانے کی ابھی سے کوشش پر کام کرنا چاہیے. جب آپ کو ان کے عزائم کا پتہ چل گیا ہے تو ان کو گھر چھوڑ کر آئیں، کیونکہ یہ جو ملک ہے وہ متحمل نہیں ہو سکتا کسی بھی اسی نئے ایسے ایڈونچر کا جو پاکستان تحریک انصاف اگر وہ سوچ رہی ہے کہ قاضی فائزہ کے بعد یا پھر اس کے بعد جو ڈی جی ISI اگر مطلب ان کی جگہ پہ کوئی نئے آتے ہیں تو ان کے جانے کے بعد اگر وہ ایسا سوچ رہے ہیں تو اس پہ ابھی سے کام کرنا چاہیے. ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار نے بہت اہم بیان دیا ہے. اتحادیوں کی جانب سے اعتراض آ رہا تھا کہ ہمیں پی ٹی آئی پر پابندی کے حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا، تو ڈپٹی وزیر اعظم نے واضح کر دیا تحریک انصاف پر پابندی کا فیصلہ نہیں ہوا، اس معاملے پر اتحادیوں سے مشاورت کریں گے. نون لیگ کی قیادت اور اتحادیوں سے مشاورت کے بعد ہی پابندی لگانے یا نہ لگانے کا فیصلہ کیا جائے گا. یعنی اتحادیوں سے مشاورت کے بعد ہی وفاقی کابینہ ریفرنس کی منظوری دے گی اور سپریم کورٹ کو بھیجا جائے گا. یوں اتحادی بھی بنا لیے جائیں گے اور میرے خیال میں یہ کام بہت جلدی کرنا چاہیے اور پی ٹی آئی کے لیے آخری دروازہ بھی بند کر دینا چاہیے، کیونکہ ہونا تو یہی چاہیے. اگر ایسا نہیں کیا گیا تو پھر آگے جا کے آپ کو اس کے ظاہر اتحادیوں، اور ویسے میرے خیال میں یہ بھی شاید تھوڑا سا زیادہ ہے کہ آپ نے اتحادیوں کو اعتماد میں لیا ہی نہیں اور آپ نے یہ اعلان کر دیا. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ والے بیان اتحادیوں کی طرف سے آنے ہی نہیں چاہیے. آپ پہلے اتحادیوں میں جائیں، ان کو ساتھ بٹھائیں، ان کو اعتماد میں لیں، پھر یہ نیوز لے کر مارکیٹ میں آئیں. آپ نیوز لے کر مارکیٹ میں آ گئے، آپ نے پابندی لگانے کا فیصلہ کر لیا، ایک ہی بندے نے یا 2 بندوں نے یا کہیں دوسری جگہ پہ فیصلہ ہو کر آپ کو خط دے دیا کہ جائیں جا کے میڈیا پہ پڑھ دیں. یہ بھی انہی فیصلوں کی وجہ سے، انہی چیزوں کی وجہ سے بعد میں حکومت جو ہے اس کو پھر باتیں سننی پڑتی ہیں. تو بہتر ہوتا پہلے، لیکن اب بھی بڑا سٹرونگ ہو جائے گا، بڑا تگڑا ہو جائے گا کہ سارے اتحادیوں کو ساتھ بٹھائیں، ان کو اس بات پر منائیں، ان کو وہ ریزن، وہ وجوہات دیں جن وجوہات کی وجہ پہ یہ جماعت بین ہونی چاہیے. اس جماعت کا ایک ممبر جو ہے وہ بین ہونا چاہیے اور اس کو پاکستان کی سیاست میں اجازت نہیں ہونی چاہیے. جمہوریت اپنی جگہ پہ ہے، یہ ملک نہیں رہے گا جو عمران خان کا خواب ہے. اس ملک کو توڑنا عمران خان کا خواب ہے، تو آپ نے جمہوریت کو کیا کرنا ہے؟ جمہوریت میں اگر اجازت ہے کہ کوئی بندہ بھی جو الیکشن لڑ سکتا ہے تو ضرور ہے، لیکن یہ انتشاری یہ تو ان جماعتوں سے زیادہ ظالم ہے جو اس پوری دنیا میں اس وقت تباہی مچائی ہوئی ہیں. وہ پتہ نہیں کیا کیا نام ہے ان کے، اب میں یہاں پر نہ ہی لوں تو بہتر ہے. خیر، ایک تگڑی خبر آئی ہے کہ غیر آئینی طور پر اسمبلی توڑنے پر غداری کے مقدمے میں فواد چودھری بھی رگڑے جانے لگا ہے. آپ کو یاد ہے تحریک عدم اطمینان منظور نہ کرنے کی قرارداد فواد چودھری بطور وزیر قانون لایا تھا. اسی قرارداد پر قاسم سوری نے غیر آئینی رولنگ دی تھی.
فواد چودھری کو بھی اس مقدمے میں شامل کرنے کی اطلاعات ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو چودھری صاحب کے لیے میرے خیال میں چودھری صاحب کی لاٹری نکل آئے گی، کیونکہ اگر اس میں مقدمے میں شامل کر لیا گیا اور آگے جا کر کچھ نہ ہوا یا جان چھوٹ گئی یا پھر ایک سیاسی مقدمے کے بعد 6 مہینے سال 2 سال کے بعد اس کا جو پھل ہے وہ چودھری صاحب عمران خان سے تا حیات کھائیں گے کہ تاڑی پر غداری دے مقدمے میں اسی پوتے ہوئے نے۔ تو چودھری صاحب کی یہ لاٹری ہے جی میرے خیال میں، کہ چودھری صاحب کا اس میں نام آ رہا ہے نہ 3 میں نہ 13 میں، تو چودھری صاحب اپنی جو سیاست ہے وہ دوبارہ زندہ کرنے کا چانس مل جائے گا۔ سوشل میڈیا پر اتنی تگڑی کمپین کہ جج جو ہیں وہ بھی ذمہ داری لینے سے بھاگ رہے ہیں۔ آپ اس الیکشن یہ جو سوشل میڈیا پر عمران خان کی یہ نیگیٹو اور پروپیگنڈا کی ایک کمپین ہے، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا اس کا توڑ کیا جا سکتا ہے؟ اور اگر توڑ کیا جا سکتا ہے تو کیسے توڑ کیا جا سکتا ہے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، واٹس ایپ گروپوں میں ویلوگ کو ضرور شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ آپ کے چینل کے سبسکرائب کرنے سے ہمیں بڑا ہمت اور حوصلہ ملتا ہے، تو اس کے لیے آپ کا تعاون ہمیشہ درکار ہوتا ہے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔